हेलो। जी महबूब रजा साहब बोल रहे हैं क्या? हाँ, महबूब रजा बोल रहा हूँ। खैरियत है जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बोलिए। नहीं, एक आपकी ऑडियो सुना था जिसमें आपने तक़वियतुल ईमान के ताल्लुक से बोला था जी कि हर मखलूक छोटा हो या बड़ा वो अल्लाह के आगे जमात से भी ज़्यादा जलील है। जी जी तो उसके बाद आपने तबसरा किया था कि इसमें अम्बिया और औलिया की तौहीन है। जी जी। जी जी, तो वही मुझे समझ में नहीं आता, इसमें अम्बिया औलिया का नाम नहीं है, तो मैं आपसे समझना चाह रहा था। तो उसमें तो इस्माइल दहलवी साहब ने यही लिखा है ना कि मतलब हर मखलूक। तो जी आप जी मुझे जी। बताइए, मखलूक में कौन आता है? हाँ, अल्लाह के सब मखलूक आती है। अल्लाह की सब मखलूक आती है। मखलूक में तो नबी आ गए, वली, रसूल सब आ गए ना। अच्छा अच्छा, तो अच्छा, ये आप मतलब हर मखलूक में ऐसे ही जोड़ लिया कि इसमें अम्बिया कराम भी है औलिया कराम भी है, ठीक है। ये तो आप ही बता दीजिए मखलूक का मतलब क्या है फिर। नहीं नहीं, सही बात, आपने जो बोला है कि सारी मखलूक अल्लाह की होती है, तो मैं इससे इनकार थोड़ी कर रहा हूँ। जी सारी जी। मखलूक लेकिन आप अल्लाह मुझे ताला। सिर्फ एक सवाल का जी जी जवाब दीजिए। जैसे कि इस्माइल दहलवी साहब ने तकवीतुल ईमान में जो लिखा है कि जी जी। हर मखलूक की जो मतलब कि अल्लाह की शान में बयान कर रहे हैं, चमार से भी ज़्यादा दलील। पहले आप ये बताइए कि ऐसा इस्माइल साहब ने लिखा है या नहीं लिखा, ये मानते हो कि नहीं आप? तो ये क्या आप इबारत तो पढ़े मैं हैं पढ़ ही उनकी? रहा हूँ ना। ये इबारत तो मैं पढ़ ही रहा हूँ कि हर मखलूक छोटा हो या बड़ा हो अल्लाह के आगे जमात से भी ज़्यादा जलील है। जी। तो इससे आप ये ले लिया कि इसमें अम्बिया और औलिया भी मुराद होते हैं, आपने ये बोला है। तो आप ही बता दीजिए फिर क्या मुराद है, छोटा चलिए मखलूक, बड़ा चलिए, मखलूक, तो क्या ठीक है, मुराद है? ठीक है अच्छा, ठीक है। एक बात और मैं आपको जी अर्ज जी किए देता हूँ जो मेरे जहन में आई है। वो जी। ये है कि जैसे ये अल्लाह की शान बयान करने का ये कौन सा तरीका है? आप मुझे एक हदीस या एक सहाबी या किसी का कौल बता दीजिए कि ठीक है सहाबा ठीक या मतलब अल्लाह की शान इस तरह बयान ठीक करना है ठीक है कि ठीक है। मतलब कि चमार से भी ज्यादा जलील जो है तो मखलूक जी को जी। बोलना है। अब 2 मिनट आप रुकिए, मैं आपको हवाले दे रहा हूँ। ये अल्लामा जरकानी की अल-मुआइबुल लदुनिया है, ठीक है। इसमें वो फरमाते हैं, हुआ तजरीदुल क़ल्बि लिल्लाहि व इफ्तिक़ारि मा अदाहु बिनिस्बति लि अज़मतिही व इल्ला फ़इफ्तिक़ारि नबियुन कुफ़्रुन। कह रहे हैं तसव्वुफ़ इसका नाम है कि कल्ब को सिर्फ अल्लाह के लिए खाली कर दे और उसके अजमत व जलाल के मुकाबले पे अल्लाह के सिवा सबको हकीर जाने। और ये हक उन्होंने समझाया भी है, और ये हकीर समझना खुदा के जलालो जबरूत के लिहाज से है, खुदा की अजमत के लिहाज से है। वरना फी नफसी किसी पैगंबर को ऐसा करना या उनको हकीर जानना तो कुफ्र है, लेकिन जो अल्लाह की अजमत के हिसाब से करना, ठीक है, वो ये एक तसव्वुफ की चीज़ है और इसमें कोई बुराई नहीं है। जैसे आपके एक आलिम है मुफ्ती अहमद यार खान नईमी, ठीक है, जी वो आप हाँ शान हबीबुर रहमान सफ़ा नंबर 205 पे फरमाते हैं कि जी हजरत आदम इस्लाम ने खता ना की, बल्कि उस खता का सबब वो खबीस इंसान हुए जो पुश्ते हजरत आदम में थे। मंजूर इलाही ना था कि ये खबीस जो है जन्नत में पैदा हो, ठीक है। तो इसमें जो आदम इस्लाम के पुश्त में थे, जो उनके जुर्रियत में है, तो सारे अम्बिया कराम औलिया कराम आते हैं कि नहीं आते? जी। ये देखिए, ये बताइए। तो आप जो तफसीरात बयान कर रहे हैं। नहीं, तफसीरात नहीं बयान कर रहा हूँ, इसमें साफ लिखा है कि हजरत आदम इस्लाम ने खता न की, बल्कि उस खता का सबब वो खबीस इंसान हुए जो आदम इस्लाम के पुष्प पर थे। तो उनके पुष्प मंजूर इलाही ना था कि ये खबीस जन्नत में पैदा हो। फरमाया, आए आदम जमीन पर जाकर उनको फेंक आओ। तब मैं ये क्या बोल रहा सोचिए, हूँ हजरत? अरे सुनिए, मैं एक इस्तेदाल कर रहा हूँ, सुनिए सुनिए सुनिए। आप मैं आदम सुनिए, मैं इस्लाम क्या बोल रहा हूँ, वो नहीं, जो एक आप बातें बता सुनिए, रहे हैं ना, वो आदम इस्लाम मैं के बोल रहा हूँ। आदम सुनिए यार, आदम इस्लाम की औलाद में सारे अंबिया कराम आते हैं कि नहीं आते, ये बताइए। मैं क्या बोल रहा हूँ, हर मखलूक में आप सब बताइए। अभी आप बोल रहे सारे आदम आते हैं कि नहीं, सारे औलाद आते हैं कि नहीं? हर आदम मखलूक इस्लाम, हाँ। में नबी नबी वली आते हैं कि नहीं? हर मखलूक में ये बता दीजिए आप। चलिए। ठीक है, आप उससे वो हाँ मुराद हाँ, ले रहे नहीं, हैं कि अभी उसमें आप ही अंबिया की बात, कराम, आप ही की मैं बात। हाँ, हुजूर फिर हुजूर, थोड़ा रुकिए, बताइए, थोड़ा रुकिए, थोड़ा रुकिए। बताइए आपने कहा ना बताइए। अभी सब आते हैं कि नहीं? तो आप ये हाँ, बताइए, हर मखलूक में नबी वली आम मुसलमान सब आते हैं कि नहीं? हर मखलूक में बताइए आप। तो तो ये मैं अल्लाह कहाँ की मना शान कर रहा बयान करने हूँ। का तरीका कोई एक तफसीर की
کوئی ایک حدیث کی کتاب میں آپ بتا دیجئے کہ کسی صحابہ نے کسی صحابی نے ایسا طریقہ مطلب نکالا ہو کہ اللہ کی شان بیان کرنے کے لیے تمام مخلوق کو چمار سے تشبیہ دی جا رہی ہے، چمار سے زیادہ ذلیل دیا جا رہا ہے، یہ قرآن حدیث میں کہاں لکھا ہے یہ بتائیے مجھے۔ چلیے ہم وہ سب بتا دیں گے آپ کو دھیرے دھیرے، تھوڑا صبر رکھیے۔ اچھا آپ بول رہے ہیں کہ اس میں انبیاء اور نبی کو کہاں، آپ کیا بول رہے ہیں حضور ایک منٹ، آپ یہ بول رہے ہیں کہ اس میں نبی اور ولی کو کہاں لکھا ہوا ہے؟ تو حضور آپ یہ بھی دیکھ لیجئے تقویۃ الایمان میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ اللہ کی شان بہت بڑی ہے کہ اس کے شان کے آگے انبیاء اور اولیاء ایک ذرہ ناچیز سے بھی کمتر ہے، یا تو انبیاء اولیاء کا باقاعدہ نام ہے۔ اب کیا بولتے ہو کیا چیز؟ اللہ کی شان ایک جگہ، دوسری جگہ اس طرح اسماعیل صاحب بیان کر رہے ہیں دوسری جگہ انبیاء اولیاء اس کی شان کے آگے ذرہ ناچیز سے بھی کمتر ہیں۔ یہ کس حدیث سے آپ نے نکالا ہے؟ کس صحابی کا قول ہے کہ صحابہ مطلب کہ انبیاء کرام کی اولیاء کرام کی جو شان ہے وہ ذرہ ناچیز سے بھی کمتر ہے؟ یعنی ذرہ ناچیز ایک ذرہ ہے، اس کی تو بھی کوئی حیثیت ہے، لیکن انبیاء کی نبیوں کی کوئی حیثیت نہیں۔ یہ سب نیا دین یہ سب کہاں سے لے کر آئے آپ یہ بتائیے مجھے۔ ایک بتانے تو دو گے، آپ خالی بولتے رہے ہو۔ سنو ادھر یہ بتائیے، میں جو پوچھ رہا ہوں یہ بتائیے، وہی بتا رہا ہوں۔ سنیے دیکھو، فوائد الفوائد جو ہے یہ حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی ہے، ان کے ملفوظات ہے۔ اس میں آپ فرماتے ہیں کسی کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک وہ ساری مخلوق کو اونٹ کی میگنی یعنی اونٹ کے پیخانے سے زیادہ نیچا نہ سمجھے، اس سے کمتر نہ سمجھے۔ ابھی آپ کے حساب سے تو انہوں نے سارے انبیاء کرام اولیاء کرام کی توہین کر دی آپ کے بقول، کیونکہ انہوں نے ساری مخلوق کو اونٹ کی پیخانے سے کمتر نہ جانے تب تک ایمان مکمل نہیں ہوتا ہے۔ تو آپ بتائیے ان پر کیا فتویٰ لگائیں گے؟ آپ پہلے بتائیے کیا فتویٰ لگے گا؟ سنیے بات، آپ پہلے بتائیے آپ اسماعیل دہلی صاحب پہ کیا فتویٰ لگے گا، اس پر بات کیجیے صرف۔ ابھی آپ یہاں وہاں بات گھمائیے مت۔ کیوں بھائی کیوں؟ اب یہ آپ کے تفسیر ایک منٹ رکیے نا، چھوٹا ہو یا بڑا مخلوق اس پر بات کیجیے۔ ویسے آپ بات کرنے جائیں گے آپ دوسری کتابوں کا حوالہ دیں گے، سنیے نظام الدین حوالہ دیں گے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، آپ کے تفسیر نعیمی میں لکھا ہے کہ خالق کی عظمت پہچانو، تمہاری آنکھ میں ساری مخلوق حقیر ہوگی۔ اب سوچئے، حضرت علی فرماتے ہیں جب خالق کی عظمت پہچانو گے تو ساری مخلوق جو ہے وہ حقیر ہوگی۔ تو ساری مخلوق میں انبیاء کرام بھی اولیاء کرام بھی آ گئے اور اللہ کی عظمت کے حساب سے کہہ رہے ہیں، تو وہی تو مولانا اسماعیل دہلوی صاحب نے اللہ کی عظمت، ایک منٹ اب اللہ کی عظمت آپ نے پہچان لی تو اس کا مطلب سارے نبیوں کو ولیوں کو حقیر سمجھیں گے، یہ مطلب نکال رہے ہو؟ یہ تو حضرت علی رضی اللہ کا فرمان ہے۔ آپ ان پہ اعتراض کرنا ہے تو بولیے۔ سن لیجیے، آپ یہ مطلب نکالو کہ حضرت علی کا قول ہے کہ بھائی سارے مسلمان کو بھی حقیر سمجھو، اور یہ مطلب نکالو، یہ فرما رہے ہیں کہ خالق کی عظمت تمہاری آنکھ میں تمہاری سارے مخلوق ہوگی۔ یہ آپ مطلب آپ نکالنے میں تو آپ آگے ہیں۔ آپ کی نظر میں آپ کے ماں باپ کا مرتبہ کیا بتائیے؟ چلیے کیا چیز؟ اللہ کے ماں باپ کا مرتبہ کیا بتائیے؟ میں سمجھا نہیں، کیا مرتبہ کیا بول رہے؟ آپ اپنے ماں باپ کو کس مرتبے سے کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ حقیر نظر سے دیکھتے ہیں یا اچھی نظر سے؟ اللہ کے مقابلے پہ تو ہمارے ماں باپ بھی حقیر ہیں اللہ کی عظمت کے حساب سے۔ آپ اللہ کے عظمت کے حساب سے آپ کے ماں باپ کا کیا مرتبہ ہے؟ آپ کے ماں باپ مطلب تمہارے سے بھی زیادہ ذلیل ہے ایسا؟ اللہ کی عظمت کے حساب سے تو جلیل ہوئے۔ تو یہ اللہ نے ایسا کہا تھا، اللہ کی عظمت کہاں کہا ہے کہ ماں باپ کو تمہارے سے ذلیل سمجھو حقیر سمجھو؟ بتائیے۔ نہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اپنے ماں کا چہرہ دیکھ لو صبح تو تمہیں ایک حج مبرور کا ثواب ملے گا۔ وہ مطلق ہے، لیکن جب اللہ کی عظمت کی بات آئے گی تو اللہ کی عظمت کے آگے وہ بیان کریں گے سارے مخلوق۔ فرماتے ہیں، سنیے، کعبے کی عزت زیادہ ہے یا مسلمان کی عزت زیادہ ہے؟ بتائیے، اللہ بتائیے آپ۔ اللہ کے آگے کعبے کی عظمت زیادہ ہے یا کعبے کی عظمت زیادہ ہے یا ایک مسلمان کی
عزت زیادہ ہے وہ بتائیے. وہ مسلمان مقابلے پہ مخلوق کے مقابلے مخلوق ہو رہی ہے نا. آپ خالق کے مقابلے پہ مخلوق کی جب بات کریں گے. میرے کو یہ بتائیے, سنیے یار, آپ مجھے یہ بتائیے, اچھا قرآن کے خلاف حدیث کے خلاف اسماعیل دہلوی صاحب نے بات لکھی ہے, ہر چھوٹا بڑا مخلوق سوال کی زیادہ ذلیل ہے. یہ بتائیے کہ یہ قرآن میں حدیث میں کہاں ہے, کہ صحابی نے کہا ہے رسول اللہ کا ایسا قول کہاں ملتا ہے؟ یہ دیکھو تفسیر نصفی ہے میرے پاس, تفسیر نصفی. ان کل والارض, ٹھیک ہے, یہ والارض کہتے ہیں. ان کل من فی السماوات والارض بتائیے تفسیر میں کہہ رہے ہیں زیادہ ذلیل ہے الا آتی الرحمن عبدن. اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں علامہ نصفی, حال ای خاضیاً ذلیلاً منقادن, یعنی ساری مخلوق ان کے پاس ذلیل ہو کے اور خاضیاً کر کے آتی ہے. تو یہاں جو ذلیل کا لفظ ہے تو اس میں آپ بولیں گے تو یہ علامہ نصفی نے توہین کر دی. اب یہ تفسیر, اب جب تفسیر جلالین میں دیکھیے, تفسیر جلالین میں کہتے ہیں مل مسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل وامہ صدیقۃ کان یاکلان الطعام. اس کی تفسیر میں کرتے ہیں یعنی عیسیٰ علیہ السلام اور مریم علیہ السلام جو کھانا کھاتے ہیں, ان کی تفسیر میں کرتے ہیں یاکلان الطعام کغیرہما من الحیوانات, وہ دونوں جیسے دوسرے حیوانات کھانا کھاتے ہیں ویسے وہ دونوں کھاتے ہیں. تو آپ تو کہہ دیں گے کہ وہ جانور کے برابر کر رہے ہیں. تفسیر جلالین اللہ عجیب ہے. آپ کا نام کیا ہے, آپ کہاں سے بول رہے ہیں پہلے تو بتائیے. میں محمد عمر بول رہا ہوں, میں ممبئی سے. آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں تو بھیونڈی کا ہوں. آپ کو یہ نمبر کس نے دیا آپ کا, مطلب آپ وہ گروپوں میں آیا ہے, گروپوں سے ملا ہے, ٹھیک ہے. اب اس پہ آپ محمد عمر ہے, آپ عالم, مطلب عالم ہے آپ یا حافظ ہے یا کچھ؟ ارے بھائی عالم اور حافظ یہ سب میں کچھ نہیں ہوں. اب یہ بتائیے گلشن توحید اور رسالت, مطلب دیوبندی مسلک سے یا اہل حدیث سے؟ آپ اہل سنت والجماعت احناف علماء دیوبند سے تعلق ہے میرا. اچھا علماء دیوبند. جی جی. اب یہ سمجھیے گلشن توحید اور رسالت جلد اول صفحہ نمبر 280 میں فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پڑھ رہا ہوں. آپ حدیث مانگ رہے تھے نا, آپ حدیث مانگ رہے تھے, میں حدیث پڑھ رہا ہوں. اس میں لکھا ہے لا یؤمن احدکم حتی یکون الخلق عنده کالابائر, کہ اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کوئی شخص جب تک لوگوں کو میگنی کی طرح حقیر نہ سمجھے وہ ایمان والا نہیں. اب حدیث مانگ رہے تھے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث بیان کر رہے ہیں. اس کی شرح پڑھی. اچھا آپ ہی بتا دو جناب شرح. اب ایک منٹ, اب میں آپ کو ایک حدیث بیان کرتا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلمان ایک وقت کی نماز چھوڑ دے وہ کافر ہو گیا. اب آپ کیا بولو گے, سارے مسلمان کافر رہتے, سارے مسلمان بھائی نماز نہیں پڑھتے, آپ کیا بولو گے آپ؟ ہاں اس میں علماء نے, بعض علماء نے تو کافر کہا ہے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ کے نزدیک تو کافر ہے, وہ بھی مجتہد ہے. آپ بولو تو میں کیا ہو رہا ہوں, عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ بول رہے ہیں قبرستان میں دفن بھی نہیں کرنا چاہیے. پڑھنا پڑتا ہے. تو آپ بولو نا اس کی طرح, آپ اس کی طرح بولو نا. دیکھو آپ نے حدیث مانگ رہے تھے, آپ حدیث مانگ رہے تھے, ہم نے حدیث پیش کیا. آپ اس کا شرح بیان کیجیے. ہاں تو آپ پیش کیجیے اس کا رد. اس کا دوسرا مطلب ہے, بتائیے صارحین سے. آپ پڑھیے, میں تو پڑھا ہوں, یہ آپ کے ہی عالم لکھے ہیں. گلشن توحید و رسالت محمد اشرف سیالوی آپ کے ہی عالم ہے, انہوں نے لکھا ہے, ٹھیک ہے. اور انہوں نے دلیل کے طور پہ لکھا ہے. کیا لکھا ہے بتائیے. اللہ تعالیٰ, اللہ کے رسول فرماتے ہیں لوگوں کو میگنی کی طرح نہ حقیر نہ سمجھے, یعنی جو جانور کے پیخانے کی طرح حقیر نہ سمجھے تو ایمان والا نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, تشریح پڑھیے, اس کی شرح پڑھیے. ارے شرح کہاں, تو تم بتا دو, چلو تم دلیل دو, کون سے معنی ہے بتاؤ, چلو دلیل دو. تشریح پڑھیے. آپ کے عالم یہی مطلب لیے ہیں, تم تصریح بتا رہے ہو, آپ کے عالم تو یہی مطلب لے رہے ہیں.
मैं क्या बोल रहा हूँ आपको, यही मतलब ले आप रहे ये हैं, बताइए, आप रो रहे हो, आप रो रहे हो, आप अल्लाह के ये रसूल पर बताइए, आप फतवा लगाओगे। हैं? मैं क्या बोल रहा हूँ आपको, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उन्होंने ये भी लिखा है आपकी इस्माइल दहली साहब ने कि वो मरकर मिट्टी में मिल गए। अब ये कौन सी हदीस में आया बताइए। अच्छा, इस पे अब बात करेंगे, मरकर मिट्टी में मिल गए। चलिए उस पे बात हाँ। कर लेते हैं। अब इस पे तो आपका हो गया, अच्छा खासा हो गया, और पूरी दलील भी मुझे नहीं बयान करने दिए यार। ठीक है, नहीं उसमें आप समझ नहीं पाओगे, वो देवबंदी बोलते हैं लेकिन समझते नहीं। अब ये देखो, कितनी भी दलील सुनो देंगे ना, यार, मैं आपको सुनो सारी सुनो दलीलें भेज देता हूँ। एक मिनट सुनो ये यार आपका मेरे व्हाट्सएप भाई, नंबर है, सुनो ये सुनो, आपका बिल्कुल व्हाट्सएप नंबर है ना। हाँ बिल्कुल, तो किताबुल मैं आपको सुनो। पूरी दलीलें दे देता हूँ इंशाल्लाह। अरे यार, अरे यार दलील नहीं, जब आप जब बोलो, आप वही चीज हाँ हाँ बिल्कुल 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 दे देना, बिल्कुल देना, बिल्कुल देना। किताबुल मुसामिरा, अरे सुनो ना, बात बताइए मुझे, किताबुल मुसामिरा, अल्लाह की शान बयान करने का ये कौन सा तरीका, नया तरीका, बिदअती तरीका आप बिदअतियों ने निकाला है, ये पहले बताइए कि अल्लाह की शान आप बयान कर रहे हैं। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल पढ़ा, लोग जो है तो उनकी अल्लाह की शान के आगे कमाल की दलील सुनो है। यार, मैं सुनो ना बता, किताबुल मुसामिरा ये शरा अकायद में है। ठीक है, अल्लामा इब्ने कासिम कतलुबा हनफी की किताब है, मशहूर है। उसमें लिखे हैं ला शक्का फी सेहत इतलाक मिस्ल खालिक कुल्ल शैइन। ठीक है, खालिकुल किरदत व खनाजीर मा आदमी जवाज इतलाक लाजमी। इसमें खुद उन्होंने कहा है कि मुतलक ये कहना, इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह ताला खालिक कुल्ल शैइन है। ठीक है, और दूसरी बात, मैंने आपको हजरत अली रजी अल्लाह ताला को कौल पढ़ा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपको पढ़ के सुनाया। इसी तरह तफसीर जलालैन, आप जो हदीस बयान कर रहे हैं, आपका नाम क्या है? एक मिनट, आपका नाम क्या है? मोहम्मद उमर नाम है। हाँ बताए, मोहम्मद उमर। आपका क्या नाम है? मोहम्मद उमर साहब, आप जो तशरीह आप जो सब बयान कर रहे हैं ना, ये इस पर मतलब के मुझे कोई एतबार नहीं है। मैं जब तक के अपने उलमा के पास बैठकर नहीं समझूंगा, मैं आप लोग पर भरोसा नहीं कर सकता, क्योंकि आप पूरी जमात है देवबंदियत, ये दोगली जमात है, ये दोगली जमात है। आपके एक जगह आप लोग इनकार करते हो सारी जमातें देवबंदिया, और खुद आप जो है तो नानूकी साहब के लिए, मौलाना अशरफ अली थानवी के लिए आप लोग ये गैर साबित करते हो। उनकी कब्रों से मिट्टी लेके जा रहे हो, मिट्टी लोगों को छपा दे रही है, और यहाँ पर मदद का इनकार करते हो। आप लोग का दोगली कितना की बात कर रहे हैं यार, तुम्हारे आला हजरत ये तुम्हारे आला हजरत ने हुजूर की तौहीन की है, उस पर क्या फतवा करोगे? मैं क्या बोल रहा हूँ, ये आप लोग तुम्हारे आला हजरत ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन जो की है, उस पर क्या फतवा? नहीं, आप जितनी बातें बता रहे हो ना, अब तुम्हारे जो है की तौहीन की है, उस पर क्या फतवा लगाओगे? जैसे आप नहीं मानते हो ना गुस्ताखी जो अशरफ अली थानवी साहब ने की है, नहीं की है, बिल्कुल नहीं की है। अच्छा, वो नहीं की है, आप मानती नहीं हो। मानने से क्या होता है? ऐसे कोई कह दे बस आप मत मानिए, बस मतलब ये तुम्हारे अहमद रजा ने जो तौहीन की है, पूछो ना कौन सी तौहीन? एक मिनट मोहम्मद उमर साहब, आप मत मानिए वो गुस्ताखी है, जैसे कि बड़ा सुनिए वो गुस्ताखी आप मत मानिए, लेकिन हमारे नजदीक वो गुस्ताखी है और हमारे नजदीक से नहीं होता है ना जनाब, रसूल का होना जो लेवल है, अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की मैं तहरीर पढ़ लेता हूँ, ये धुलने वाला जो आपके ऊपर लगा है, अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह आप जो इसलिए नहीं क्योंकि मैंने उसे कहा नहीं है, आपके जरिए में समझने नहीं चाह है, आपके जरिए बोले हैं तो मोहताजे की चलिए देखा हेलो देखो क्या बता। एक मिनट मोहम्मद उमर साहब, आपको मुनाजरा करना है, उससे आपको मुनाजरा करना है। किस पे? चलिए आपको मुनाजरा करना है। देखिए मैं मुनाजिर नहीं हूँ, मैं एक आम मुसलमान हूँ। किससे की कर लो? हाँ, किससे भी बात कराओ, आपको मुनाजरा करना है। ये जो सारे आप हवाले दे रहे हैं ना, ठीक है, आपके हवाले दे रहे हैं, ठीक है, उसमें से मतलब कि मैं तो मानूंगा नहीं, इसलिए क्योंकि मैंने उसको देखा नहीं, पढ़ा नहीं। अरे मैं भेज देता हूँ, आपके व्हाट्सएप पे भेज दो। अरे आपके फायदे की बात, आपके फायदे की बात है, आप व्हाट्सएप पे भेजिए, सही है, लेकिन मैं ये आपको बोल रहा हूँ, देखिए जो इस्माइल साहब की जो इबारत है वो गुस्ताखी, मतलब कि गुस्ताखी वाली, उस पर आपको मुनाजरा करना इंशाल्लाह। मैं जो तो हमारे
ایک جاننے والے ہیں, ان سے میں ملا دوں گا انشاءاللہ. آپ ان سے بات کر سکتے ہیں. ہاں اور بات کی بات بالکل نمبر ملا لو, ابھی ملا لو. جی جی, یہ آپ کا نمبر ہے نا؟ ہاں ابھی ملا لو, ان کو لے لو لائن پہ. نہیں, ابھی نہیں, ابھی تو مطلب کہ ابھی میرے مطلب جو ذرا مجھے جانا ہے, میری گاڑی بگڑی ہے. ہاں ابھی ذرا مجھے جانا ہے, تو میں انشاءاللہ آپ سے بعد میں ایک منٹ آپ سے بعد میں بات کرتا ہوں. میں آپ کا نمبر یہی ہے نا؟ دے دو, نمبر ان کا دے میں دو, میں نہیں, آپ کو فون کر لیتا ہوں. بالکل میں آپ کا انشاءاللہ میں آپ کا نمبر میرے پاس آ گیا. یہ نمبر ہے نا آپ کا؟ ارے یار بار بار وہی پوچھو گے تو وہی ٹھیک جب ہے, بات ہو رہی ہے تو وہی پوچھ رہے ہیں. یہی محمد نمبر ہے صاحب, ان کا. نمبر دو, ابھی میں فون کرتا ہوں. ان کا نمبر نہیں ابھی نہیں, سنیے تھوڑا. میں اصل میں ایک دم ابھی بہت ارجنٹ میں ہوں. میرے ابھی حالت دیکھیں گے تو میں لنگی بیٹھا ہوں ابھی گھر میں. اس کو ذرا جانا ہے, کام ہے. آپ کب فرصت میں رہیں گے بات نہیں بتائیے, کر سکتا ہوں میں. کب فرصت میں رہیں گے میں آپ کو فون کرتا ہوں. جو ہاں احمد رضا ٹھیک ہے, صاحب نے اوکے گستاخی کی ہے اس پہ بات کریں گے. ٹھیک ہے, اللہ کے اس سے رسول کی. انشاءاللہ وہ عبارت سے بات کریں گے. آپ مجھے تھوڑا وقت دیجیے, اور جی انشاءاللہ جو بھی بات رہے گی انشاءاللہ ہم نے سامنے سے اچھے انداز میں ہم بات کریں گے. آپ بھی حوالے دو, ہم بھی حوالے دیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, ہاں ہم واٹس ایپ ٹھیک پہ ہے ترنت انشاءاللہ. ٹھیک حوالہ ہے, رکھوں. بھیجیں گے. آپ ٹھیک ہے انشاءاللہ. واٹس ٹھیک ہے, ایپ جب رکھوں پھر. مانگیں گے آپ کو ترنت حوالہ دیں گے واٹس جی ایپ جی, پہ. بالکل ٹھیک ہے, رکھوں. میں بالکل تیار ہوں. ٹھیک ہے, رکھوں. ہاں تو کب ٹھیک فون ہے, کروں چلیے, آپ اللہ کو؟ حافظ. آپ کو کب فون میں کروں؟ بتاتا ہوں آپ کو, میں آپ کا نام سیو کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے, نمبر سیو کر لیتا ہوں. آپ بتائیں گے شام کو کروں؟ جی, میں بتاؤں گا شام میں یا کل بتا دوں گا, جیسے بھی رہے گا. ایک دو دن میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ فلاں ٹائم ہے, ذرا آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں جو ہے, تو انشاءاللہ آپ سے بات ہو جائے گی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے بھائی. ٹھیک ہے, رکھوں. ٹھیک ہے, خدا حافظ. جی محبوب رضا